अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं सईद उमर फारूक अपने चैनल उमर स्पीक्स की एक और एपिसोड के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूं। दोस्तों, कहते हैं कम्युनिकेशन इज़ द की टुवर्ड्स सक्सेस। मींस कि अगर आप ज़िंदगी में कामयाबी चाहते हैं तो आपको अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स को बहुत इंप्रूव करना पड़ेगा। तो आज की जो मेरी वीडियो है उसका टाइटल आई होप कि आप लोग अंडरस्टैंड कर गए होंगे कि आज की जो एपिसोड है उसको मैंने टोटली डेडिकेट किया है कम्युनिकेशन के लिए। तो आज की इस एपिसोड में मैं आपको कुछ ऐसी टिप्स दूंगा कि जिनको अगर आपने इम्प्लीमेंट कर लिया अपने ऊपर तो आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स जो हैं वो काफ़ी हद तक इम्प्रूव हो जाएंगी। अब क्वेश्चन समटाइम्स कुछ लोग ये भी पूछते हैं व्हाट इज़ कम्युनिकेशन, क्योंकि यहाँ पर हमारे पास बहुत से लोग ऐसे भी होते हैं जो उर्दू मीडियम से ही पढ़ के आते हैं, या अगर आप किसी और कंट्री से बिलोंग करते हैं, नेबरिंग कंट्री से, तो वहाँ पर ज़्यादातर हम लोग उर्दू या हिंदी को यूज़ कर रहे होते हैं अपनी लाइफ में, पंजाबी को, सराइकी को यूज़ कर रहे होते हैं। तो हम लोगों की जो कम्युनिकेशन है उस पर उतना काम नहीं किया जाता है स्कूलिंग में। तो आज की जो मेरी एपिसोड है उसमें मैं आप लोगों को कुछ ऐसे टिप्स दूंगा कि जिसकी वजह से हम अपनी कम्युनिकेशन को बहुत हद तक इम्प्रूव कर सकते हैं। बट वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें, बिकॉज आई एम श्योर कि मेरे चैनल आप लोगों की लाइफ में ज़रूर वैल्यू ऐड करेगा। तो जनाब, बात कर लेते हैं कम्युनिकेशन की कि हम लोग जब बात करते हैं एक दूसरे के साथ तो हमें किस तरह से बात करनी चाहिए। मतलब हमारा बॉडी पोस्चर कैसे होना चाहिए, हमारे जेस्चर्स कैसे होने चाहिए, हमारे वर्ड्स कैसे होने चाहिए। तो ये कुछ मेरी आज की टिप्स होंगी कि जिनको आप लोगों को अपनी लाइफ में इंक्लूड करना है, अपने ऊपर इम्प्लीमेंट करना है। जिसमें टिप नंबर 1 है जनाब, स्पीक क्लियरली, कि आप जो भी बात कर रहे हो उसमें आपके जो वर्ड्स हैं वो इतने क्लियर हों कि अगर मैं सुन रहा हूँ या अगर मैं बात कर रहा हूँ और आप सुन रहे हैं तो मेरे वर्ड्स इतने क्लियर हों कि आप लोग उसको इजीली अंडरस्टैंड कर सकें। ऐसा नहीं होना चाहिए कि समटाइम्स कुछ लोग जो हैं वो मुंह के अंदर ही बोलते रहते हैं, ऐसा लगता है कि इनके अल्फाज जो हैं वो इनके लिप्स के साथ बाहर नहीं आ रहे हैं। तो हमें इस सिलसिले में कम्युनिकेशन में जो सबसे इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है जब आप बात कर रहे हो, तो सबसे ज़्यादा जो इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करती है, सब नंबर 1 इज़ आर टंग, कि हमारी जुबान। देन नंबर 2 आर लिप्स, कि हमारी जो लिप्स हैं वो किस तरह से मूव कर रहे हैं। अब एक वर्ड है फॉर एग्जांपल थैंक यू, ठीक है, तो हम उसको किस तरह से बेहतर अंदाज में बात कर सकते हैं, तो के बेहतर अंदाज से हम उसे पेश कर सकते हैं। तो आजकल का जो लेटेस्ट ट्रेंड है वो जनाब थैंक यू, वो इस तरह से बात करते हैं कि हमारी जो टंग है वो थोड़ा सा आगे आकर बात करती है। तो उससे हमारी जो इंग्लिश है और जो हमारी कम्युनिकेशन है वो थोड़ा सा एक मॉडर्न स्टाइल में नज़र आती है। तो हम लोगों ने कोशिश ये करें कि ज़रूरी नहीं है कि हम अंग्रेज़ स्टाइल से बात करें, हमको स्कॉटिश एक्सेंट यूज़ करना स्टार्ट कर दें, बिकॉज इट इज़ नॉट नेचुरल टू अस। बट हमने अपनी कम्युनिकेशन को इस तरह से ज़रूर लेके आना है कि यार हमें इंग्लिश जो है वो ऐसा ना लगे कि हम ज़बरदस्ती बोल रहे हैं, या हम अगर बात कर रहे हैं, अगर उर्दू में भी बात कर रहे हैं, अगर आप उर्दू अच्छी बोलना चाहते हैं तो ऐसा ना लगे कि हम उर्दू को ज़बरदस्ती बोल रहे हैं। तो अपने जो वर्ड्स हैं उन पर बहुत ज़्यादा फोकस करें और वो बहुत ज़्यादा क्लियर होने चाहिए। देन जो कम्युनिकेशन है उसकी जो टिप नंबर 2 है वो है जनाब बिकम ए गुड लिसनर, कि हमें अच्छा कम्युनिकेटर होने से पहले, अच्छा स्पीकर होने से पहले एक अच्छा लिसनर होना चाहिए। और ये बात बहुत से स्कॉलर्स ये बात करते हैं कि जो एक अच्छा कम्युनिकेटर होता है, जो अच्छा डिबेटर होता है, जो अच्छा प्रेजेंटर होता है, वो 30% बोलता है और 70% सुनता है। कि आपने पहले करना क्या है कि आप जब भी किसी महफिल में किसी भी दोस्त से किसी भी जगह बात कर रहे हो तो सबसे पहले हमें करना ये है कि हमें दूसरों की बात को गौर से सुनना है कि वो एक्चुअली कह क्या रहे हैं। तो जब हम लोगों की बात को एक्चुअली गौर से सुनेंगे तो फिर हम किसी की बात को ज़्यादा काटेंगे नहीं। कि सबसे जो ख़राब एलिमेंट है हमारी कम्युनिकेशन का वो ये है कि हम लोगों की बात को इंटरप्ट बहुत ज़्यादा करते हैं, हम लोगों की बातों में दरमियान में अपने पॉइंट्स लेकर आ जाते हैं, हम उनकी बात को काटना स्टार्ट कर देते हैं। तो हमने पहले क्या करना है कि हमने उनकी बात को पहले गौर से सुनना है, अच्छा लिसनर बनना है। जब हम अच्छे लिसनर बनेंगे तो हमें बहुत सारी बातें लोगों की याद भी रह जाएंगी, और फिर जब हम लोगों की बातों को याद करना स्टार्ट कर देंगे तो फिर हम उन्हें किसी अच्छी जगह पर कोट भी कर सकते हैं। क्योंकि आप ज़िंदगी में किसी भी इंसान से मिलें, चाहे वो एक बाइक में पंचर लगाने वाला ही क्यों ना हो, वो भी आपको एक लाइफ लेसन दे जाता है। तो आपने उसकी भी बात को गौर से सुनना है, उसको भी अनइम्पॉर्टेंट नहीं समझना कि ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, उसकी भी बात को गौर से सुनना है कि वो क्या बात कहता है, वो भी आपको कोई लाइफ लेसन ज़रूर दे के जाएगा। तो आप पहले गुड लिसनर बने, देन आप अच्छे स्पीकर बनेंगे, अच्छे कम्युनिकेटर बनेंगे, अच्छे डिबेटर बनेंगे, अच्छे प्रेजेंटर बनेंगे। तो ये अपनी जो लिसनिंग एबिलिटी है उसको आपने बहुत ज़्यादा इम्प्रूव करना है। दैन जो टिप नंबर 3 है जनाब,
وہ ہے آئی کانٹیکٹ، کہ ہم جب بھی کسی کے ساتھ بات کریں تو ہمارا جو آئی ٹو آئی کانٹیکٹ ہے وہ بہت بہتر ہونا چاہیے. اور جو اسکالرس ہیں کمیونیکیشن کے وہ یہ بات کہتے ہیں، جو ایکسپرٹس ہیں وہ یہ بات کہتے ہیں کہ ایٹ لیسٹ ہمیں 5 سیکنڈس کا آئی کانٹیکٹ ہر انسان کے ساتھ ضرور بنانا چاہیے. مینس کہ اگر میں آپ کے ساتھ بات کر رہا ہوں، کسی بھی ایک انسان کے ساتھ بات کر رہا ہوں، تو مجھے 5 سیکنڈ کا آئی کانٹیکٹ اس کے ساتھ بنانا ہے. کیونکہ جب ہم 5 سیکنڈ کا آئی کانٹیکٹ بنائیں گے تو ہم اس کے ساتھ ایک اچھی کمیونیکیشن میں شامل ہو جائیں گے. اور پھر جو ہمارا اوپوننٹ ہے وہ بھی یہ سمجھے گا کہ مجھ سے کمیونیکیشن میں یعنی کہ یہ انوالومنٹ رکھتا ہے، یہ اس بات کو یہ ترجیح دے رہا ہے کہ مجھ سے وہ بات کرنا چاہ رہا ہے. تو ہم نے 5 سیکنڈ کا جو آئی کانٹیکٹ ہے وہ ضرور رکھنا چاہیے. بٹ اس میں ہم نے جینڈر کو اپنے مائنڈ میں ضرور رکھنا ہے. بٹ یہ میں بات اس لیے کر رہا ہوں کہ ہم لوگ اپنی روٹین لائف میں بہت سی ایسی چیزیں دیکھتے ہیں کہ لوگ ایک دفعہ آئی کانٹیکٹ رکھتے ہیں اور پھر گھر تک چھوڑ کے آتے ہیں. تو اس طرح کی جو ایلیمنٹ ہے اس کو اپنی لائف میں انکلوڈ نہیں کرنا، کہ اگر آپ کسی فیمیل کے ساتھ بات کر رہے ہو تو اس میں بہت زیادہ ادب، بہت زیادہ رسپیکٹ والا جو آئی کانٹیکٹ ہے وہ رکھنا چاہیے. اور اس طرح سے جو آئی کانٹیکٹ نہیں رکھنا کہ ہمیں جو اوپوننٹ ہے اس کو ایسا لگے کہ یہ جو انسان ہے یہ تو مجھے آئی کانٹیکٹ نہیں کر رہا بلکہ یہ کسی غلط نظر سے دیکھ رہا ہے یا مجھے گھور رہا ہے. بٹ بہت سے لوگ ایسے کرتے ہیں کہ وہ جناب ایک دفعہ دیکھنا شروع کرتے ہیں اور پھر گھورنا سٹارٹ کر دیتے ہیں اور پھر گھر تک چھوڑ کے آتے ہیں. تو اس طرح کا آئی کانٹیکٹ جو ہے وہ کمیونیکیشن میں ریکوائرڈ نہیں ہے، وہ بہت بیڈ مینرز میں انکلوڈ ہوتا ہے. تو آپ نے اس طرح کی چیزوں کو ضرور اوائڈ کرنا ہے. دین جو ٹپ نمبر 4 ہے وہ جناب یوز جیسچرز پلس یوز باڈی پوسچرز، کہ آپ نے اپنی باڈی کو جو بات کرتے ہیں تو بی کانفیڈنٹ رہنا ہے کہ آپ کے یہ جو شولڈرز ہیں یہ بالکل ڈاؤن نہ ہوں. آپ جب بات کر رہے ہو تو پراپر آپ کے آرمز کا، ہینڈز کا استعمال ہونا چاہیے، پراپر ہیڈ کا استعمال ہونا چاہیے. اور جو آپ کا جو بھی بات کرنے کا سٹائل ہے وہ آپ کی باڈی کے ساتھ میچ ہونا چاہیے. مینس کہ اگر آپ کسی کے ساتھ کوئی مزاحیہ، کوئی فنی بات کر رہے ہو تو آپ کی جو ایکسپریشنز ہیں وہ غصے والے نہیں ہونے چاہیے. ادروائز لوگ یہ سوچیں گے کہ یہ بات مزاحیہ کر رہے ہیں اور لگ گیا غصے میرا ہے. تو آپ کے جو جیسچرز ہیں پلس جو پوسچرز ہیں وہ اتنے زبردست، اتنے ایکوریٹ ہونے چاہیے کہ لوگ جو ہیں وہ آپ کی طرف اٹریکٹ ہونے لگ جائیں. اب اس میں بہت سی لوگ جو مسٹیکس کرتے ہیں وہ یہ کہ ہم جب کسی کے ساتھ بات کرنا سٹارٹ کرتے ہیں تو وہ آرمز کو فولڈ کر لیتے ہیں. یہ بہت غلط، بہت نیگیٹو باڈی پوسچر ہے اور بہت غلط جیسچر بھی ہے. پھر بہت سے لوگ جو ہیں وہ بات کرتے ہیں تو وہ دیکھ کسی اور طرف رہے ہوتے ہیں کہ اس طرف دیکھ رہے ہیں، کبھی اس طرف دیکھ رہے ہیں. تو یہ بھی ایک بہت نیگیٹو جیسچر ہے کہ آپ بات تو کریں بٹ ایک بیزاری کا عنصر ہے، بیزاری کا ایلیمنٹ ہے کہ یار بس مجبوری میں اس بندے سے بات کر رہا ہوں، پتہ نہیں کیوں یہ میرے پاس آ گیا ہے، میں تو اس سے بات بھی نہیں کرنا چاہتا تھا. تو یہ اس طرح کا ہم نے جیسچر جو ہے وہ کسی کو نہیں دینا ہے. ہم نے ایکوریٹ اور بہت کانفیڈنٹ باڈی پوسچر دینا ہے، باڈی جسچرز دینے ہیں. پھر بہت سے لوگوں کو میں نے دیکھا کہ وہ پاکٹس میں جناب جو اپنے جو ٹراؤزرز ہیں اور جو اپنے جو پینٹس ہیں اس کی پاکٹ میں ہم ہاتھ ڈال کر کھڑے ہو کر بات کرنا سٹارٹ کر دیتے ہیں. اور وہ ایک ایروگنس سا لگتا ہے کہ یہ کچھ انسان جو ہے وہ ایروگنٹ سا ہے، پتہ نہیں کس طرح کے ماحول میں سے آیا ہے. آپ گرمی میں بھی پاکٹ میں ہاتھ ڈال کر بات کرنا یہ بالکل آؤٹ آف دس ورلڈ لگتا ہے. کہ اگر سردی میں بات کریں تو یہ بندہ ضرور سوچ سکتا ہے کہ یار سردی لگ رہی ہوگی، بٹ گرمی میں پاکٹس میں ہاتھ ڈال کر بات کرنا جو ہے وہ کہیں سے بھی فیزیبل نہیں لگتا ہے، کہیں سے بھی صحیح نہیں لگتا کہ یار یہ ایلیمنٹ جو ہے یا یہ جو اس کا ایکشن ہے یہ ٹھیک ہے یا نہیں ہے. دین جو لاسٹ آج میری ٹپ ہے، ٹپ نمبر 5 از بی کانفیڈنٹ بٹ ناٹ اوور کانفیڈنٹ. کہ ہم نے کانفیڈنٹ تو ہونا ہے کہ ہم کسی کے ساتھ بات کر رہے ہیں، ہم نے اس سے بالکل ایسے دھیمے لہجے میں بات نہیں کرنی کہ دوسرا بندہ یہ سمجھے کہ اس میں بالکل کانفیڈنس نہیں ہے، اب یہ جو بھی بات کرے گا یہ ہوگی ہی غلط. دین ایک اور جو ہم نے بات کا خیال رکھنا ہے کہ جب ہم لوگوں سے ڈر کے بات کر رہے ہوتے ہیں نا، کانفیڈنٹ ہو کے بات نہیں کر رہے ہوتے، تو لوگ ہمارے سر پر آ کر سوار ہونا شروع ہو جاتے ہیں. تو ہم نے کانفیڈنس کے ساتھ اور اس طرح سے فرم ہو کے بات کرنی ہے کہ جس طرح آپ کو اپنی بات پر بہت زیادہ کانفیڈنس ہے کہ آپ جو بات کر رہے ہو وہ بالکل ٹھیک کر رہے ہیں. اور اس میں ایک اور بات کا جو خیال رکھنا ہے وہ یہ کہ ہم نے اوور کانفیڈنٹ نہیں ہونا. کہ سم ٹائمس لوگ جو ہیں وہ اتنے بڑے بڑے دعوے کر دیتے ہیں کہ جناب میں تو ایسا بھی کر سکتا ہوں، میں اتنی دیر میں ایسا کام کر سکتا ہوں. جب لوگ اس طرح سے اوور کانفیڈنٹلی بات کر رہے ہوتے ہیں تو لوگ پھر اس کو کہتے ہیں کہ یہ چھوڑوا ہے، یہ بہت لمبی چھوڑ رہا ہے، اس کی بات پہ زیادہ اعتبار کرنے کی ضرورت نہیں ہے. تو اپنی کمیونیکیشن میں
ایک میانہ روی رکھنی ہے، ایک مڈل لیول رکھنا ہے کہ جس میں آپ کانفیڈنٹ بھی لگیں اور اوور کانفیڈنٹ بھی نہ لگیں، اور ہم لو ان کانفیڈنس بھی نہ لگیں کہ لوگ یہ سمجھیں کہ یار اس میں تو بات کرنے کا حوصلہ ہی نہیں ہے، کانفیڈنس ہی نہیں ہے، یہ آگے لائف میں جا کے کیا کام کرے گا اور میرے کس کام آ سکتا ہے۔ اسپیشلی یہ اس وقت میں بات کر رہا ہوں کہ جب ہم کسی جاب کے سلسلے میں کہیں جاتے ہیں، تو ہمیں اس صورت میں بہت زیادہ خیال رکھنا ہے کانفیڈنس کا بھی اور اوور کانفیڈنس کا بھی۔ آئی ہوپ کہ آپ لوگوں کو میری ایپیسوڈ اچھی لگی ہوگی، اور ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، کامنٹ کیجیے گا، اور مجھے ضرور بتائیے گا کہ آپ کس طرح کی مجھ سے مزید ویڈیوز چاہتے ہیں۔ اگر چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنے گھر والوں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔